یعنی کچھ لوگوں کا یہ نظریہ ہم اس حدیث کو اس لیے نہیں مانتے کیونکہ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم غیب ثابت ہوتا ہے. اب چونکہ فقط اللہ ہی علم غیب جانتا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, تو ہم اس حدیث کا انکار کرتے ہیں. اس کو ایک بنیاد بنایا. ابھی ایک عالم ہے, بہت بڑا محقق ہے, اس نے اس پر ایک پوری کتاب لکھی ہے اور اس نے کہا کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب جانتے ہیں. اب چونکہ اس کے نظریے کے مطابق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے علم غیب عطا نہیں فرمایا, تو وہ کہتا ہے ہم اس حدیث کو تسلیم نہیں کر سکتے. علیاذ باللہ, اگر ایسی بات ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, یعنی حضور کو کیسے پتا کہ میری امت میں کتنی تقسیم ہوگی, کتنی ڈویژن ہوگی, میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی؟ ان کا یہ نظریہ ہے. میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, اگر اسی کو آپ بنیاد بنا لیں گے, اگر اسی کو آپ بنیاد بنا لیں گے, تو پھر قیامت کی جتنی علامتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں ان تمام کا انکار کرو گے؟ تمہارے ہی علماء نے کتنی بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں قیامت کی علامات پر, کیا تم ان تمام علامات قیامت کا انکار کرو گے؟ اور پھر تمہارا یہ کہنا کہ ہم اس کو بنیاد بنا کر اس حدیث کا انکار کریں گے, کیونکہ تمہارے نظریے کے مطابق تم کہتے ہو فقط اللہ ہی علم غیب جانتا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علم غیب نہیں جانتے. کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا تم نے سورہ جن نہیں پڑھی؟ اللہ ارشاد فرماتا ہے عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احد الا من ارتضی من رسول. عالم الغیب, غیب کا جاننے والا, ہر ایک کو غیب کا علم نہیں دیتا مگر اپنے رسولوں میں سے جس سے راضی ہو جائے اسے غیب کا علم دے دیتا ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, کیا اللہ اپنے محبوب سے راضی ہے یا نہیں راضی؟ کیا اللہ اپنے محبوب سے خوش ہے یا نہیں خوش؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ مجھے بتائیں. میں تو یہ کہوں گا اللہ اپنے محبوب سے راضی ہو نہ ہو یہ تو بات کی بات ہے, وہ تو اپنے محبوب کی رضا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے قتل را تقلبا وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها. محبوب, ہم نے تیری رضا کی خاطر, تیری خوشی کی خاطر قبلہ ہی بدل دیا ہے. وہ تو محبوب کی رضا چاہتا ہے, خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم, خدا چاہتا ہے رضا محمد. اگر خدا رضا محمد چاہتا ہے, اللہ رضا مصطفیٰ چاہتا ہے, اللہ حضور کی رضائیں چاہتا ہے, اللہ حضور کی خوشی چاہتا ہے. اور اگر خوشی چاہتا ہے, اللہ فرماتا ہے جن رسولوں سے اللہ راضی ہو جاتا ہے انہیں علم غیب دے دیتا ہے. سورہ آل عمران میں فرمایا ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء. اللہ ہر ایک کو غیب کی اطلاع نہیں دیتا, ہر ایک کو غیب کے علم سے آگاہ نہیں کرتا, مگر اپنے رسولوں میں سے چن لیتا ہے, جسے چاہتا ہے غیب کا علم عطا کر دیتا ہے. تو کہتا حضور غیب نہیں جانتے, میں کہتا ہوں تو نے قرآن پڑھائی نہیں, تو نے سورہ جن پڑھی نہیں, تو نے سورہ آل عمران پڑھی نہیں, تجھے علم ہی نہیں. اللہ قرآن میں فرمائے وما ہوا علی الغیب بدنین, یہ قرآن میں غیب مصطفیٰ کی دلیل, علم غیب مصطفیٰ کی دلیل. اللہ قرآن میں فرمائے وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما. میرے محبوب, تیرے رب کا تجھ پر فضل عظیم ہوا, تیرے رب کا تجھ پر کرم عظیم ہوا. فضل عظیم کیا ہے, کرم عظیم کیا ہے؟ وعلمک ما لم تکن تعلم, ما لم تکن تعلم, ما لم تکن تعلم. اس ما کے عموم میں کتنی وسعت ہے, یہ ما عموم کا فائدہ دیتا ہے, یہ عام مخصوص البعض نہیں ہے, یہ وہ عام نہیں ہے جس کے عموم کی تخصیص کی گئی ہو, یہ عام ہے, یہ عمومیت پر قائم ہے, یہ عام ہی رہے گا. اس کی تخصیص کے لیے دلیل پیش کرنا یہ تمہارا کام ہے, یہ ایسا عام ہے کہ اللہ فرمائے وعلمک ما لم تکن تعلم. محبوب, ہر وہ چیز جو تم نہیں جانتے تھے اللہ نے تمہیں اس کا علم دے دیا, یعنی اللہ نے محبوب کو ہر شے کا علم دیا. کتنا علم دیا؟ آدم علیہ السلام کا علم دیا, نوح علیہ السلام کا علم دیا, ابراہیم علیہ السلام کا علم دیا, شعیب علیہ السلام کا علم دیا, ہارون علیہ السلام کا علم دیا. ماضی کے تمام علوم دے دیے, حال کے تمام علوم دے دیے, مستقبل کے تمام علوم دے دیے. مستقبل کے علوم کے حوالے سے کیا, اپنی امت کا علم دیا, مولا علی کا علم دیا, صدیق اکبر کا علم دیا, صحابہ کی اختلافات کا علم دیا, سلسلہ علیہ قادریہ کا علم دیا, سلسلہ علیہ نقشبندیہ کا علم دیا, سلسلہ علیہ سہروردیہ کا علم دیا, سلسلہ علیہ چشتیہ کا علم دیا, شاذلیہ کا علم دیا, رفاعیہ کا علم دیا. حضور جانتے ہیں کہ میری امت کو تقسیم کیا جائے گا. حضور جانتے ہیں اشعری کون ہیں, حضور جانتے ہیں ماتریدی کون ہیں, حضور جانتے ہیں عقیدے میں حنبلی کون ہیں, حضور جانتے ہیں معتزلہ کون ہیں, حضور جانتے ہیں قدریہ کون ہیں, حضور جانتے ہیں جبریہ کون ہیں, حضور جانتے ہیں امت میں کتنے اختلاف ہوں گے, حضور جانتے ہیں امت کو تقسیم کرنے والے خارجی کون ہوں گے, رافضی کون ہوں گے. اللہ نے محبوب کو مستقبل کا علم دیا.
دیا, آج تک کا ہر چیز کا علم دیا, نہ فقط آج تک کا علم بلکہ صبح قیامت تک کا علم اللہ نے اپنے محبوب کو دے دیا. اور پھر فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ, محبوب تیرے رب کا تجھ پر فضل عظیم ہوا, تیرے رب کا تجھ پر کرم عظیم ہوا. اور وہ کیا تھا کہ تیرے رب نے تجھے کائنات کے ذرے ذرے اور زمین کے چپے چپے کا علم عطا فرما دیا.